السلام علیکم دوستو، میں ہوں عبدالستار اور آپ دیکھ رہے ہیں اس انفو ٹی وی۔ دوستو، ٹک ٹاک ایک ایسی ایپلیکیشن ہے جہاں پر دن بہ دن لوگ فیمس ہوتے رہے ہیں۔ دوستو، آج میں آپ کو ٹک ٹاک کے ایک بیتاب بادشاہ مسٹر فیضو کے بارے میں بتاتا چلوں جو حال ہی میں ٹک ٹاک پر بہت زیادہ پاپولرٹی حاصل کر چکے ہیں۔ دوستو، چند دن پہلے ان کا اکاؤنٹ بین کر دیا گیا۔ تو دوستو، ان کے اکاؤنٹ بین کرنے کی وجہ کیا ہے تو آج اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا، تو ویڈیو لاسٹ تک ضرور دیکھے گا۔ دوستو، مسٹر فیضو جو کہ ایک ٹک ٹاک سپر اسٹار ہیں، جو دوستو اگر ان کے فالوورز کے تعداد کی بات کی جائے تو وہ 34 ملین فالوورز کروس کر چکے ہیں، اور دوستو وہ ایک فیمس ٹک ٹاک اسٹار ہے۔ حال ہی میں انہوں نے ایک ویڈیو ٹک ٹاک پر اپلوڈ کی تھی جس میں انہوں نے تبریز انصاری، جن کا مرڈر انڈیا میں کیا گیا، ان کے بارے میں چند الفاظ کہے جو کافی سارے فالوورز کو اچھے نہ لگے، اور ان کے زیادہ تر فالوورز انڈیا سے بلانگ کرتے ہیں۔ تو انہوں نے بہت ساری تعداد میں مسٹر فیضو کی ویڈیو کو رپورٹ کر دیا، اور ویڈیو کو رپورٹ کرنے کی وجہ سے ٹک ٹاک مالکان نے مسٹر فیضو کے اکاؤنٹ کو بین کر دیا۔ وہ یہ مسٹر فیضو کے اکاؤنٹ کے ساتھ بہت بڑی ناانصافی۔ اور حال ہی میں یوٹیوب پر مسٹر فیضو کا ایک ویڈیو سانگ اپلوڈ کر دیا گیا تھا، اور وہ بھی یوٹیوب نے اسے وہاں سے بھی ریموو کر دیا۔ دوستو، مسٹر فیضو کے ساتھ بہت زیادہ ناانصافی کی گئی۔ انہوں نے اپنی اس ویڈیو میں جو الفاظ استعمال کیے وہ میں آپ کو بتاتا چلوں۔ مار دیا تم نے تبریز انصاری کو، مگر کل جب اس کی اولاد بدلہ لی تو یہ مت کہنا کہ مسلمان آتنکوادی ہیں۔ تو دوستو، یہ الفاظ مسٹر فیضو نے اپنی ویڈیو میں استعمال کیے جو کافی سارے فالوورز کو اچھے نہ لگے، اور انہیں ٹک ٹاک سے بین کر دیا گیا۔ دوستو، مسٹر فیضو ایک فیمس ٹک ٹاک اسٹار ہیں اور سوشل میڈیا کے کنگ رہ چکے ہیں، اور وہ ہر جگہ اپنا ایک سکہ بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ دوستو، مسٹر فیضو نے جو ویڈیو یوز کی اس ویڈیو کے ساؤنڈ پر ملینز میں دوسری ویڈیوز بنائی گئی، مگر کسی بھی بندوں کے اکاؤنٹ کو بین نہ کیا گیا سوائے چند بندوں کے جو کہ ٹک ٹاک پر بہت زیادہ فیمس ہیں۔ تو دوستو، یہ ایک ناانصافی ہے۔ اگر کیا جائے تو سب کے ساتھ ہی کیا جائے، ورنہ کسی کے ساتھ نہ کیا جائے۔ دوستو، اسی وجہ سے یہ الفاظ استعمال کرنے کی وجہ سے مسٹر فیضو کے اکاؤنٹ کو بین کر دیا گیا۔ تو دوستو، امید ہے کہ آپ کو بین کرنے کی وجہ سمجھ آ چکی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنے ہوسٹ عبدالستار کو اجازت دیجیے گا، اسی امید کے ساتھ کہ نیکسٹ ویڈیو میں ضرور ملیں گے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔